السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. آج میں سبھی لوگوں کی پریشانی کا حل لے کر آئی ہوں. کچھ والدین پریشان ہیں کہ ہمارے بچوں میں اتفاق نہیں ہے. کچھ بہن بھائی پریشان ہیں کہ ہمارے بہن بھائیوں میں اتفاق نہیں ہے. یا میاں بیوی آپس میں پریشان ہے کہ گھر میں اتفاق نہیں ہے یا سسرال میں اتفاق نہیں ہے. ان کے لیے آج میں ایک مجرب وظیفہ لے کر حاضر ہوئی ہوں جس سے آپ لوگوں کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا. اور وہ وظیفہ بھی مثلا دم ہے, وہ بہت ہی زیادہ آسان ہے, چند منٹ کا کام ہے. چند منٹوں میں آپ کو فائدہ مل جائے گا انشاءاللہ. کرنا کیا ہے, روز صبح کے وقت 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور اپنی نیت رکھیں کہ ہم میں اتفاق پیدا ہو جائے. صبح کے وقت 300 مرتبہ اسے پڑھیں. پڑھنے کے بعد اس کو چینی پر دم کر لیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے گھر میں اتفاق پیدا ہو جائے گا. چند دن کرنے سے آپ کو فائدہ محسوس ہوگا.